खुदावंद की सलामती आप सब पर हो। मैं सबा शौकत सक्सेस स्टोरीज़ विद सबा में आपको वेलकम करती हूँ। आज मैं जिस शख्सियत के घर पर मौजूद हूँ मैं आपको बताती चलूँ, वो एक यंग चर्च लीडर हैं और छोटी ही उम्र में वो एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी संभाले हुए हैं और रिसेंटली अपने वालिद साहब के इस दुनिया फ़ानी से कूच कर जाने के बाद वो असेंबलीज ऑफ गॉड चर्च और एजी अगापे ट्रस्ट केपी को चेयर कर रहे हैं। लेट्स वेलकम मिस्टर हनूक हशमत। सर, थैंक यू सो मच, हमें आपने टाइम दिया आज अपने घर पर आने के लिए। थैंक यू वेरी मच आप लोग के लिए सिस्टर कि आप लोग आए और आपने इस बात का इनिशिएटिव लिया कि आप लोग इस चीज़ को ऑन रिकॉर्ड ले सकें और दुनिया तक, मसीह कौम तक, इस नौजवानों तक रीच कर सकें और खुशखबरी को और हर शख्स की सक्सेस स्टोरी को इस पेज पर ला सकें। तो मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ आपके लिए, आपके बुजुर्ग के लिए जिनका ये इनिशिएटिव है और मेरा ईमान है कि इस प्रोग्राम के वसीला बतेरों लोगों तक खुदा की खुशखबरी भी पहुँचेगी और बतेरों लोगों तक कई ऐसी एग्जाम्पल्स पहुँचेगी जिनको वो इस्तेमाल कर कर अपनी ज़िंदगी को इस दुनिया में खूबसूरत बना सकते हैं, खुदा के कलाम के मुताबिक ढाल सकते हैं और अपना चाल चलन दुरुस्त कर सकते हैं ताकि वो उस अपनी बादशाह के लिए रेडी हो सके। आमीन। हम आगाज़ करेंगे दुआ के साथ। सो आई रिक्वेस्ट यू कि आप आगाज़ में इस पूरे शो में जो भी हम बातचीत करते हैं उस सब के लिए दुआ करें। श्योर। आए हम सब अपनी आंखों को बंद करें, अपने सुरों को झुकाएं। हेवनली फादर, हम आपका शुक्र अदा करते हैं, आपकी तारीफ तमजीद करते हैं। आप बुजुर्ग हैं, जलाली हैं, गयूर हैं। आपका नाम सब नामों में आला है। आप अल्फा ओमेगा है, अव्वल आखिर है, इब्तिदा इंतहा है, हमारे छिपने की जगह है, हमारी मजबूत चट्टान है, हमारा मुहक्कम किला है। खुदा हम आपका शुक्र अदा करते हैं, हम आपके नाम को इज्जत और जलाल देते हैं। कद्दूस खुदावंद, हम आपको वेलकम करते हैं आज शाम इस शो में और दुआ करते हैं खुदावंद, हम नहीं बल्कि आज आप हम में से होकर बोले खुदावंद, हम घटे और आप बढ़े और आपका नाम हमेशा से हमेशा तक हमारी जिंदगी में, हमारे कामकाज में, हमारे उठने बैठने में, हमारे गुफ्तार से खुदावंद आपके नाम को जलाल मिले। खुदावंद हम शुक्र अदा करते हैं इस वक्त के लिए जो आपने बख्शा कि हम खुदावंद आज आपके कलाम को सीख सके, खुदावंद एक दूसरे से खुदावंद बातचीत को कर सके। खुदावंद शुक्र अदा करते हैं इस प्रोग्राम के लिए, इस वक्त के लिए। पाकरू तुझे हम वेलकम करते हैं, तू आ, तू मुकम्मल होल्ड एंड कंट्रोल है इस प्रोग्राम का, हमारी बातचीत का, ताकि इज्जत जलाल सिर्फ तेरे नाम को मिले। हम घटे, तू बढ़े और तेरा यीशु नाम हमेशा जलाल पाए। यीशु नाम से मांगते और पा लेते हैं, आमीन आमीन आमीन। सो हनूक भाई, स्टार्ट में मैं जानना चाहती हूँ आपकी एजुकेशन के बारे में। आपकी स्कूलिंग कहाँ से हुई, क्या किया आपने? सो स्टार्ट में आप हमें अपनी लाइफ के बारे में, एजुकेशन के बारे में कुछ बताइए। श्योर। मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ कि खुदा ने मुझे एक रूहानी घराने में पैदा किया। मेरी पैदाइश 21 अगस्त 1993 को हुई और शहर पेशावर में। और जैसे जैसे बचपन से खुदा में हम बढ़ते गए, वैसे वैसे खुदा ने मुमकिन किया कि हम तालीम में भी बढ़ सकें। और सेंट मैरी स्कूल से मैंने स्कूलिंग की। और लेटर फिर चूँकि बचपन ही से आपको पता है हमारे मास्टर में एक प्रेशर होता है पेरेंट्स का कि आपने मेडिकल करना है, आपने डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है। सो मेरे में भी एक प्रेशर था कि मुझे डॉक्टर बनना है। सो काफ़ी मेहनत की हमने, एंट्री टेस्ट की तैयारी और कोचिंग क्लासेस। सो एफएससी तक ये सिलसिला जारी रहा। मैंने एडवर्ड्स कॉलेज से प्री मेडिकल में एफएससी की और लेटर फिर मैं एंट्री टेस्ट देने की उस दौड़ में लग गया और प्राइवेट और गवर्नमेंट एंट्री टेस्ट देता रहा। और लेटर खुदा ने मुमकिन किया कि एक प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में एबटाबाद में मेरा एडमिशन हुआ और मैंने वहाँ पर एमबीबीएस की तालीम को शुरू किया। उसके बाद कुछ साल गुजरने के बाद खुदा की तरफ से ये चीज़ नहीं थी और कुछ इस तरह की प्रॉब्लम्स क्रिएट हुई मेरे कॉलेज में और कुछ और दीगर प्रॉब्लम्स थी जिनकी वजह से मुझे वो कॉलेज छोड़ना पड़ा और मेडिकल तालीम को मैंने खुदाफिज कहा। और उसके बाद मैं फिर खुदाम से पूछने लग गया कि खुदाम तेरी क्या मर्ज़ी है।
گو کہ بچپن ہی سے خداوند نے اپنی مرضی ظاہر کی ہوئی تھی، لیکن ایک دنیاوی مقام حاصل کرنے کے لیے تعلیم کی دوڑ میں اتنا گہرے میں جا چکے تھے کہ ہم بھول چکے تھے کہ خداوند نے ہمارے خاندان کو جو کام دیا ہے وہ فرق ہے. کیونکہ میں تھوڑا سا یہاں پہ بتانا چاہوں گا، میرے والد صاحب جب ان کی شادی نہیں تھی ہوئی تو خدا نے ان سے کلام کیا تھا یشوع 24 باب اور اس کی 15ویں آیت کہ اب رہی میرے اور میرے گھرانے کی بات، ہم تو خداوند ہی کی پرستش کریں گے. تب ان کی شادی نہیں تھی ہوئی اور وہ خداوند سے کلام مانگ لیتے، اور خدا نے ان کو شادی کے لیے یہ ورس دے دی، اور وہ خدا سے کوشچن کرنے لگے کہ یہ کیوں. اور لیٹر پھر خدا نے یہ ممکن کیا. اب آ کر ہمیں سمجھ آتی ہے کیونکہ ہمارا سارا گھرانہ ہی اب خدمت میں انوالو ہے اور ہماری اب کام ہی یہ ہے. اب سمجھ آتی ہے کہ کیوں وہ تب کہا. لیکن جب میں تعلیم کر رہا تھا تو تب میں اس چیز پر فوکس نہیں کرتا تھا. میں بتاتا چلوں، جب میں بہت چھوٹا ہی تھا تو 2007 میں میرے پہ نبوت ہوئی تھی. ایک سمر کیمپ تھا سوات میں، میں بہت چھوٹا تھا. تب میرے پہ نبوت یہ ہوئی تھی کہ میں اپنے باپ کا دائیں ہاتھ بنوں گا. لیکن میں نے کبھی اس چیز کو سیریس نہیں تھا لیا. جب میں بڑھتا چلا گیا تب بے شمار خادمین نے بارہا مختلف اوقات میں نبوتیں کی کہ خداوند آپ کی زندگی کے لیے یہ کرے گا، لیکن میں اس چیز کو اگنور کرتا رہا. کیونکہ نوجوان ہوتے ہوئے اور اس معاشرے کا حصہ ہوتے ہوئے ایک ہی بات جو ہم نے پریشر تھا، میں کہوں گا پریشر اس لیے کہوں گا کیونکہ یہ ایگزسٹ کرتا ہے. بالکل پریشر تھا کہ آپ نے میڈیکل کرنا ہے، ڈاکٹر بننا ہے. اور لیٹر جب وہ چیز ختم ہو گئی تو میں آپ کو تھوڑا سا بتانا چاہوں گا کہ میں وہاں سے آنا نہیں تھا چاہتا، لیکن میرے والد صاحب نے مجھے ایک بات کہی کلام مقدس سے کہ آپ سب یشوع اور موسیٰ سے واقف ہیں، اور خدا نے موسیٰ سے کہا تھا وعدے کی سرزمین کے بارے میں کہ تم میرے لوگوں کو یہاں سے نکال اور وہاں لے کر جا. لیکن انٹر اس میں یشوع ہوا تھا، وہ خود نہیں پہنچ سکا تھا. میرے والد صاحب نے مجھے کہا کہ اکثر اس طرح زندگی میں ہوتا ہے، خدا آپ کو دکھا دیتا ہے، کہہ دیتا ہے، لیکن وہ چیز آپ کے لیے نہیں ہوتی. اٹس فار سم ون ایلس، تمہارے لیے کچھ اور ہے. اور اسی وقت میں 2012 کی بات کر رہا ہوں، 2012 میں میڈیکل کے لیے گیا اور 2014 میں میں واپس آ گیا تھا 3rd ایئر کے بعد. اور تب خدا میرے سے کلیئرلی کلام کر رہا تھا. میں کراچی میں تھا اور تب کچھ ہوا اس طرح کہ جب میں چھوڑ کر آ گیا، میرے والد صاحب نے مجھے یہ بات کہی تو میں مانتا نہیں تھا. میں کہتا تھا نہیں، میں نے کرنا ہے، میرے کالج کا پرابلم تھا اور چونکہ کچھ اور ایسی وجوہات تھی جس کی وجہ سے میں کنٹینیو نہیں کر سکا اور مجھے چھوڑنا پڑا. لیکن میں دوبارہ سے زیرو سے سٹارٹ لوں گا. اور میرے اندر میں کافی ڈپریس، مطلب اب میڈیکل کو لے کر بہت زیادہ تھا. اور سسٹر اس طرح ہوا کہ میں تقریباً 6 مہینے بڑا ڈپریس رہا. میں روم سے نہیں نکلتا تھا اور اس ٹائم میں دعا میں کافی وقت گزارا اور میں خدا کو کہتا خدا ایسا کیوں ہوا ہے، میں تو یہاں پہنچ کر واپس آ گیا ہوں. بالکل. اور اس ٹائم پہ میں نے 2 چیزیں سیکھی تھی، کیونکہ جب میں گیا تھا تو میرے اندر ایک غرور پیدا ہو گیا تھا اور میں نے سیکھا کہ خداوند کے کلام کے مطابق خدا کو غرور پسند نہیں ہے. اور آج جو یہ لوگ ویڈیو دیکھ رہے ہیں میں انہیں بھی کہنا چاہوں گا whatever you are، جو چیز بھی حاصل کر لیں کبھی بھی غرور نہ کریں. you never know کب آپ کو خداوند واپس لے آئے. یہ ریئلٹی ہے. خدا کے کلام میں لکھا ہے سچائی سے واقف ہو تو سچائی تمہیں آزاد کرتی ہے. اور میں اس چیز کو بتانا چاہتا ہوں. لیٹر میں کراچی چلا گیا اور میں نے 4 میڈیکل کالجز کا ٹیسٹ دیا. اور میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ جب میں نے وہاں پہ دوبارہ ٹیسٹ دیا 3rd ایئر MBBS چھوڑنے کے بعد، میں سب میڈیکل کالج کی جو لسٹ تھی چاروں لسٹ میں ٹاپ 100 میں آیا تھا. کہیں میرا نام 30s میں تھا، کہیں 70s میں تھا. کیونکہ مجھے تھوڑا سا ایکسپیرینس 3 سال آپ پڑھ چکے تھے ظاہر ہے، اور میں نے انٹرویوز بھی کلیئر کیے. لیکن اس طرح ہوتا تھا کہ جب بھی فیوچر میں جب لاسٹ انٹرویو تک پہنچتا تھا تو کوئی نہ کوئی ایسی بات ہو جاتی تھی. فار ایگزامپل ایک کالج کی اسٹوری صرف میں سنانا چاہوں گا. ہمدرد میڈیکل کالج میں میرا دوبارہ ہو گیا اور میں نے کلیئر کر لیا. میرا 76 نمبر پہ لسٹ میں نام آیا، اوپن میرٹ پہ میں سلیکٹ ہو گیا. جب میں وہاں گیا تو تھوڑا سا آپ کو پتا مسیح ہونے کی وجہ سے بھی ہم کئی جگہوں پر مار کھا جاتے ہیں. دوسرا وہ سندھ تھا تو مجھے وہ
केपी की सीट देना चाह रहे थे। अच्छा। और केपी की सीट पे भी वो मुझे ओपन में नहीं रख रहे थे। आई डोंट नो इसके पीछे क्या वजूहात थी, लेकिन वो मुझे कहते कि चूंकि आपकी एज भी अब ज्यादा हो चुकी है और जो एफएससी से फ्रेश आते हैं हम ज्यादा प्रायोरिटी उन्हें देते हैं, हम आपको फौरन सीट ऑफर करते हैं। और वो काफी एक्सपेंसिव थी, क्योंकि मैं ऑलरेडी एक प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में मोर देन 3 मिलियन स्पेंड करके आ चुका था। मैं उसे कहूंगा मैं जाया करके आ चुका था, और अब दोबारा मेरे लिए स्टार्ट करना काफी मुश्किल था। और मेरे वालिद ने मुझे तब भी कहा कि आप मत करें। हाँ, मेरे लिए बीडीएस की काफी ऑफर्स थी, कई क्रिश्चियन ऐसे इदारे हैं जो फ्री भी कराते हैं, और मुझे कई ऑफर थी वालिद साहब की वजह से, उनकी फ्रेंडशिप की वजह से, लेकिन मैं कभी भी नहीं चाहता था मैं बीडीएस करूं। मेरा कभी दिल नहीं था, बस मेडिकल जी बस एक था कि नहीं एमबीबीएस करना है और कुछ नहीं। और तब खुदा ने, मैं ये इतनी स्टोरी लॉन्ग इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मैं आपको उस इनकाउंटर के बारे में बताना चाहता हूँ जो उस रात हम दर्द के इंटरव्यू के बाद खुदा ने मेरे साथ किया। मैं दुआ में झुका हुआ था, मैं वापस आ, मैं रो रहा था। अबू के एक फ्रेंड है, मैं उनके घर पर था और मैं रो रहा था और मैं ज़मीन पर लेट गया। और सिस्टर, मैंने खुदा से कहना शुरू किया, खुदा तू आज मुझे बता दे मकसद क्या है तेरा ज़िंदगी में। मैं आपको बताना चाहूँगा, मुझसे खुदा ने मुझसे रैंडमली खुदा ने उस एक आयत को कहा कि तू ये आयत है तेरे और तेरे भाई के लिए। मैं परेशान हो गया, खुदाया ये कैसे हो सकता है। लेकिन खुदा ने मुझसे वो कलाम किया। मैं ज़रूर चाहूँगा कि मैं उस आयत को आज आपके सामने पढ़ूँ ज़रूर। और खुदा ने मुझसे जो कलाम किया वो यशवा 24 बाब और उसकी 13वीं आयत थी। और मैंने तुमको वो मुल्क जिस पर तुमने मेहनत ना की और वो शहर जिनको तुमने बनाया ना था अनायत किए, और तुम उनमें बसे हो, और तुम ऐसे पाकिस्तानों और जैतून के बागों का फल खाते हो जिसको तुमने नहीं लगाया। और ये आयत मेरे लिए बड़ी एक सरप्राइजिंग थी, और मैं खुदा से सवाल करने लगा क्योंकि मुझे उस वक्त इस आयत की समझ नहीं आई। नेक्स्ट डे मैंने अपने वालिद को फ़ोन किया और मैंने उनसे ये कलाम शेयर किया। मैंने कहा मुझे खुदा ने ये रात को कलाम किया और खुदा ने रैंडमली कहा कि ये आयत खोल और ये पढ़। मेरे साथ अक्सर इस तरह होता है। और मैंने खोली तो ये आयत थी और आई वाज सरप्राइज्ड। और मेरे अबू थोड़ा सा हंसे और उन्होंने मुझे कहा कि खुदा तुझसे अपना काम लेना चाहता है। मैं बताना चाहूँगा, जब मेरा बपतिस्मा हुआ था 2005 में 1 मई को, तो तब भी खुदा ने यही कलाम मुझसे किया था। जिस शख्स ने मुझे बपतिस्मा दिया था उस शख्स ने मुझे कहा था कि तू अपने बाप की खिदमत में आएगा और तू उसका दाहिना हाथ बनेगा। लेकिन ऑनेस्टली सिस्टर, मैं खिदमत से बहुत भागता था, क्योंकि ब्रॉट अप एक चर्च में हुआ है, एक पादरी के घराने में हुआ है, तो मैं रियलिटी से कुछ वाकिफ था जो अक्सर और बेशतर खादमों को और कलीसियाओं में होती है। हनूक भाई, मैं अभी आपकी इस बात से यूना की मिसाल जहन में आती है कि जैसे वो भाग रहा था कि नैनवा को खुदावंद ने उसको कहा जा और वो तरसीस की तरफ, लेकिन खुदावंद को पता है कि कैसे मैंने वापस लेकर आना है। बिल्कुल। और यही हुआ। और मैं जिस शख्स के घर में था उस शख्स ने भी मुझे कहा कि खुदा ने पहले मुझे रात को मैं ख्वाब देख रहा था, आपके लिए ख्वाब दिखाया कि खुदा पहले आपको पहाड़ों में लेके गया और फिर खुदा आपको एक समुंदर के पास ले आया। एबटाबाद पहाड़ों में था, समुंदर फिर कराची में था, और फिर खुदा आपको एक अलग जगह पे ले गया, और वो जगह मेरा अपना घर था। क्यों? क्योंकि खुदा ने मेरे वालिद से ये कलाम कर चुका था, अब रही मेरे और मेरे घराने की बात, हम तो खुदावंद ही की परस्तिश करेंगे। और वो कलाम खुदा ने पूरा करना था। गो उस वक्त मैं उस चीज को छोड़ नहीं रहा था। मेरा जो उस टाइम पर पैशन था कि नहीं, मुझे डॉक्टर बनना है, मुझे इसी तालीम को करना है, तो मैं उस चीज के पीछे भागी जा रहा था, उससे जबरदस्ती हासिल कर रहा था। और कलाम में लिखा है कि वो तेरी ख्वाहिश तो पूरी कर देता है लेकिन तेरी जान अजाब में डाल देता है। सो ऐसा ही मेरे साथ भी था कि मुझे मेडिकल, पहले भी मैं चला गया था पैसा देकर, लेकिन वो चीज मुझे हासिल नहीं हुई और मैंने अपने लिए मुश्किल की और कई साल मेरे वेस्ट हो गए। और ये काफी एक मुश्किल मरहला था, मेरी जिंदगी था। लेकिन उस वक्त में खुदा ने बहुत तराशा, बनाया, संवारा और फिर लगाया, और ये कलाम पूरा हुआ कि जो पाकिस्तान जिनमें तुमने मेहनत नहीं की और वो जैतून के बाग जिनको तुमने नहीं लगाया, मैं तुम्हें इनायत करता हूँ। और खुदा ने ये कलाम मुझे दिया
اور میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس ٹائم وہ چیز سمجھ نہیں آئی اور تب ہی خدا نے خدمت کے لیے کال بھی کر دیا. اس کے بعد پھر ایجوکیشن میں واپس آ کے میں نے بیچلرز کیا, بیچلرز ان اکنامکس پنجاب یونیورسٹی سے, اور اس کے بعد میں ایم سائنسز یونیورسٹی سے میں نے ایم بی اے کیا. اور میں تھوڑا سا اس کے بارے میں بتانا چاہوں گا, چونکہ میں نے آگے غرور کی بات کی تھی, تو مجھے لگتا تھا سسٹر کہ جو لوگ ایم بی اے اور بی اے اور اس ٹائپ کی اسٹڈیز کرتے ہیں وہ بہت نالائق ہوتے ہیں. اچھا, مطلب ان کو حقیر جانتے تھے. ایگزیکٹلی, میں حقیر سمجھتا تھا اور مجھے تھوڑا سا عجیب لگتا تھا, بٹ میرے اندر ایک یہ ایک غرور آ چکا تھا, کیونکہ میں میڈیکل میں ایڈمیشن ہو چکا تھا. یہ وہ چیزیں ہیں جو کئی اکثر ہمارے چرچ کے بچے کر رہے تھے اس ٹائم پر, اور کئی لوگ کرتے تھے, تو میں دل میں نا ان کو بڑا برا اور عجیب سا سمجھتا تھا, اور اپنے آپ کو بڑا میں تو میڈیکل میں ہوں اور یہ لوگ ایکسٹرا آرڈنری سمجھتا تھا. لیکن خدا نے ممکن کیا, میں نے وہی کام کیا جو جس کو آپ حقیر جانتے تھے, خداوند نے کہا کہ چلو اب تم بھی یہی کرو. ایگزیکٹلی ایسا ہی ہے, اور میں نے وہ کیا, اور میں نے دیکھا کیونکہ میری خدمت اس اسٹڈیز میں چھپی ہوئی تھی. میں یہ بات اس لیے کر رہا ہوں کہ ہماری زندگی کا دار و مدار ہماری ہر ایک کام پر ہوتا ہے. ہمارا ایجوکیشن کیریئر, ہمارا جاب, اینی تھنگ, اس سب کا دار و مدار ہماری زندگی میں اس چیز کا ایک اہم کام ہوتا ہے جو وہ سکھا رہی ہوتے ہیں. اور ایم بی اے نے مجھے پالش کیا کہ میں ایک اچھا ایڈمنسٹریٹر بن سکوں. اور اس کے بعد میں نے جب اپنی جاب سٹارٹ کی تو میں ایک پہلی جاب میری ایز اے ایڈمن ہی کی تھی. اور دس از what my educational career was and how it started and how it ended. وہ اس میں بڑی دلچسپ باتیں تھیں, لیکن یہ سب خداوند سکھا رہا تھا, کیونکہ خداوند کا کام ہے, خداوند نے تیار کرنا تھا اس لیے. اور وہی ہے کہ ہمیں ایٹ دی اینڈ یہ بات ریئلائز ہوتی ہے کہ ہماری زندگی میں آفٹر آل ہوتا وہی ہے جو خداوند کا پلان ہوتا ہے, جو اس کی مرضی ہوتی ہے ہمارے لیے. سو اب میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ خدمت کا آغاز کیسے کیا, کب سے کیا؟ جی, بچپن ہی سے, چونکہ براٹ اپ ایک پاسٹر ہاؤس میں تھا اور چرچ میں تھا, اور اسی لیے انگیج تھے. بچپن ہی سے ورشپ کرنا, گٹار بجانا سیکھا, چرچ میں ورشپ کرتے, اور والد صاحب کے ساتھ بھی انوالو رہے کئی چیزوں میں, مشن ورک میں. اور لیٹر جیسے جیسے بڑے ہوتے گئے زیادہ ورشپ اور نوجوانوں میں خدمت رہی. اور جیسے ہی میں بڑھ رہا تھا اور بپتسمہ لینے کے بعد مجھے خداوند نے اس چیز کے لیے بچپن ہی سے تیار کیا تھا کہ میں خدمت میں بھی آؤں, چاہے میں اسٹڈیز کروں, کوئی کام بھی کروں, لیکن خدمت لازمی کرنی ہے. اور نوجوانوں میں 2012 تک خدمت کرتا رہا, اس سے پہلے کہ میں میڈیکل کالج جاتا. لیکن اس ٹائم میں خدا نے, جو میں نے ابھی کچھ دیر پہلے ڈسکس کیا کہ خدا نے رات کو مجھ سے کلام کیا, اسی ایک رات کو خدا نے مجھ سے کلام کیا. میں نے 2 گھنٹے کی رویا دیکھی, اور اس رویا میں دیکھ رہا ہوں کہ ایک بہت بڑا سٹیج ہے, اور میں گٹار بجا رہا ہوں, اور میں گیت گا رہا ہوں, اور میں لیڈنگ کر رہا ہوں, اور میں کلام سنا رہا ہوں, اور بہت سارے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. اور پھر میں نے دیکھا کہ وہ ایک کرسمس پروگرام ہے, اور اس میں مختلف چیزیں اس رویا کا حصہ تھی. اور لیٹر آن میں جب واپس آ گیا تھا پشاور اپنے گھر, میں دعا میں وقت گزار تھا, اور خدا نے پریئر نائٹ میں ہم ہر مہینے یوتھ میں پوری رات دعا کیا کرتے تھے, اور ہم نے خدا نے مجھ سے کلام کیا. اور ایک خادم تھا جس نے کلام کیا کہ آج میں تجھ سے کہہ رہا ہوں, یہ میں 2016 کی بات آپ سے بتا رہا ہوں, کہ خدا نے کہا کہ تیرے وسیلہ بہت سے نوجوان میرے قریب آئیں گے, اور تو نوجوانوں کو میرے قریب لانے کا سبب بنے گا. اس رات میں نے اس چیز کو ایکسیپٹ کیا, اور میں نے اپنے والد سے شیئر کیا. گو کہ پہلے سے ہی یوتھ میں انوالو تھے, کیبنٹس میں, اور لیکن پوری طور پر آپ نے اس وقت لیکن اس ویژن کو لے کر, اور کہ خدا نے اس کام کے لیے بنایا ہے, تو وہ اس طور سے نہیں کی جا رہی تھی. ہاں, کسی نے اس کام کے لیے پہلے مقرر کیا تھا یہ کام کرو, لیکن خدا نے نہیں کیا تھا. اور لیٹر پھر خدا نے ممکن کیا جب اس نے مجھ سے کلام کیا, بالکل جب اس کی کالنگ تھی آپ کی. ایگزیکٹلی, جی. اور پھر میں نے اس کو آمین کیا, اور میں نے اپنے والد سے شیئر کیا. گو اٹ واز ویری ہارڈ,
میں اپنے دل کی بات بتاؤں تو میں تب بھی کہتا تھا یار یہ میں کیا کر رہا ہوں, مجھے نہیں کرنا چاہیے, دس از ناٹ سم تھنگ فار می, یو آر ایکسٹرا آرڈنری. اور خدا نے کہنا شروع کیا میں تجھے ایکسٹرا آرڈنری بناؤں گا, تو آ تو سی میرے پاس. اور خدا کا جتنا وہ کلام جو اس نے کیا تھا ماضی سے بچپن سے وہ پورا ہونا شروع ہو گیا. اور پھر میں نے نوجوانوں میں خدمت کا آغاز کیا اپنی اے جی الائیو یوتھ منسٹری میں, اور خدا نے یہ کلام کیا اور اسی کو ہم نے اپنی یوتھ کی بھی تھیم ورس بنایا اور نام بھی یہی رکھا تھا اے جی الائیو یوتھ منسٹری. اور اس میں جو ہماری بنیادی آیت تھی وہ یہی تھی کہ کوئی تیری جوانی کی حقارت نہ کرنے پائے, اور میں نے اسی آیت کو بیس بنایا. اور اس سے پہلے جب ہم دعا میں بچپن ہی سے پریئر گروپس کا حصہ رہے تو خدا نے کئی خادموں کے وسیلہ کلام کرتا رہا کہ خدا ان میں مسرور رہے, وہ تیرے دل کی مراد پورا کرے گا. ایک شخص نے مجھے آج بھی یاد ہے, وہ اب ہمارے ساتھ نہیں رہے بھائی, لیکن انہوں نے میرے پہ نبوت کی کہ خدا کہہ رہا ہے کہ میں تجھے عقابوں کی مانند اڑاؤں گا. اور جس طرح جب میں نے اپنی خدمت کا آغاز کیا تو میری بائبل میں آج تک آخری پیج پہ لکھا ہوا ہے اس شخص کا نام کہ اس نے میرے پہ نبوت کی کہ تیرے وسیلہ بہت سے نوجوان میرے پاس آئیں گے. اور جیسے ہی اس خدمت کا آغاز کیا تو وہ رویا جو دیکھی تھی 2015 کے دسمبر میں وہ پوری کی. اور اس طرح ہوا کہ خدا نے ممکن کیا, ہم نے سینٹ میریز میں ایک یوتھ کا پروگرام کیا کافی بڑے پیمانے پہ, مور دین 600 لوگ اس کا حصہ تھے اور جس میں 300 سے زیادہ نوجوان تھے. اور ہم نے وہی جو چیز میں نے رویا میں دیکھی تھی اس چیز کو میں نے وہاں پر اسی طور سے ریالٹی ہوتے ہوئے دیکھا, اور وہ پورا ہوا. اور اس کے بعد خدا استعمال کرتا گیا اور کئی ایسے کام کیے. ہر سال خدا ایک رویا کلام کرتا ہے اور اسی کو بیس بنا کر ہم اگلے سال میں نوجوانوں میں قدم رکھتا تھا. اور کئی پہلا خدا نے 2017 میں پھر کلام کیا, 2016 میں خدا نے کلام کیا کریکٹر کے لیے, اور پھر خدا نے کلام کیا 17 میں ایک روح اور کے لیے, پھر خدا نے لیٹر کلام کیا کہ کردار کے لیے, اور پھر خدا نے ہمیں لاسٹ ایئر گاڈلی مائنڈ سیٹ پر کام کرنے کا فضل دیا. سو یہ 4 سے 5 سال میں نے نوجوانوں میں کام کیا ہے, اور خدمت خدا نے بیسکلی نوجوانوں سے سٹارٹ کی اور اسی میں جڑ پکڑتے گئے. ورشپ تو بچپن ہی سے کرتے تھے, وہ چیز رہی ہے زندگی کا حصہ. سو ورشپ منسٹری اور یوتھ منسٹری دونوں کو میں لے کے چلنا شروع ہو گیا اور اسی میں آگے چلتا گیا. لیٹر خدا نے چونکہ ہمارے والد صاحب کو خدا نے مشن کے کام کے لیے بہت استعمال کیا اور خدا نے ممکن کیا تھا ہماری جو اسمبلیز آف گاڈ ہے اس کی ویژن بھی یہ ہے کہ ٹو ریچ دا ان ریچ بیانڈ دا باؤنڈریز, ورکنگ ہولسٹیکلی in KPK and planting churches and stepping forward towards the mission of Christ. So یہ ہماری رویا رہی ہے. اور پھر 2 سال پہلے خدا نے مشن کے کام کے لیے بھی استعمال کرنا شروع کیا. سو اب میں پراپرلی اس چرچ پلانٹنگ موومنٹ کا حصہ بن گیا ہوں اور اس خدمت کو بھی لے کے چل رہا ہوں. اور خدا نے پھر والد صاحب کی ڈپارٹ ہونے کے بعد اب یہ کلیسیا اور کے پی کی جتنی خدمات ہیں جو کہ ہماری اے جی اگاپے ٹرسٹ کی ہے, اسمبلیز آف گاڈ چرچز جو پشاور میں ہمارے ٹرسٹ کے ساتھ کام کرتے ہیں ان کی ہے, اس خدمت کو لے کر چل رہا ہوں. ساتھ ہی ساتھ خدا نے کنوکشن جو نوجوانوں اور مشن کے لیے کی ہے اس کے لیے بھی میں اپنی خدمات کو سر انجام دیتا ہوں. اور خدا میریکلسلی کام کرتا ہے, اور میں نے پاکستان بھی ٹریول کیا ہے خدمت کے لیے, باہر بھی انٹرنیشنلی بھی ٹریول کیا, اور میں نے دیکھا ہے کہ خدا جب بلاتا ہے تو پھر استعمال بھی کرتا ہے. اور خدا نے ممکن بھی کیا ہے کئی بڑے بڑے ریوائولز, بریک تھرو کا وسیلہ بھی ہم بنے ہیں, خدمت ہماری بنی ہے. اور یہ سارا عزت جلال میرا نہیں خدا کا ہے. میں صرف یہ بات کہوں گا کہ جب ہم خدا کی مرضی کو پورا کرنے دیتے اپنی زندگی میں تو پھر خدا خود ہی بالکل وہ ہمارے لیے خود ہی راہیں تیار کرتا ہے, راستے آسان ہوتے جاتے ہیں ہمارے, اور وہ خود ہمارے آگے چلتا ہے. ہاتھ پکڑ کر چلاتا ہے اور پھر اس جگہ پر لا کر بٹھا دیتا ہے. اور یہی میری زندگی کا ایک کہہ لیں یہی زندگی کی میری سکسیس سٹوری بھی رہی ہے, اور خدا نے اس طرح اپنے کام کے لیے بنایا ہے. وہ کلام کی ایک آیت ہے نا کہ اگر ہم ساری دنیا حاصل کر لیں اور اپنی جان ہی کا نقصان اٹھائیں تو ہمیں کیا فائدہ. تو ہم لوگ بعض اوقات
ایجوکیشن کے پیچھے بھاگ رہے ہوتے ہیں، ہائر ایجوکیشن ہو گئی یا کوئی کریئر کے پیچھے بس ایک جنونیت کی حد تک لگ جاتے ہیں جی اور یہ بھول جاتے ہیں کہ خداوند نے ہم سے کیا کام لینا ہے یا اس کا ہماری زندگی کے لیے کیا جی پلان ہے. سو آپ کی اس اسٹوری سے، سکسیس اسٹوری سے ہمارے آج جتنے بھی ویورس ہیں اسپیشلی ینگسٹرس، ان کو یہ میسج جاتا ہے کہ آپ اپنی زندگی میں اس مقصد کو جاننے کی کوشش کریں جو خداوند نے آپ کے Yes. لیے رکھا ہے، نہ کہ اپنی ہی خواہشات کو، اپنے ہی پیشن کو سامنے رکھیں. میں ایک بات آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا. بہت سال پہلے کی بات ہے، میں ایک چیز کو حاصل کرنے کی کوشش کر رہا تھا اور ایک خدا کے خادم نے مجھے کہا کہ یار یہ چیز تو بڑی اچھی ہے، تو خدا پر تھوپ کر اپنی مرضی اس چیز کو حاصل بھی کر لے گا، لیکن یہ یاد رکھنا اگر یہ خدا کی طرف سے تیرے لیے نہ ہوئی تو تیری جان کے لیے عذاب بن جائے گی. جس طرح میں نے پہلے ہی کہا کہ وہ ہماری خواہش تو پوری کر دیتا ہے لیکن ہماری جان عذاب میں ڈال دیتا ہے، اور یہ ریالٹی ہے. میں بتانا چاہوں گا کہ اس سب ٹائم پیریڈ میں میں اپنی مرضی سیکریفائس کرتا رہا ہوں. ہاں، جہاں نہیں کی وہاں مشکل میں پڑا ہوں، اور جہاں اپنی مرضی سیکریفائس کیا، خداوند کو کہا کہ ہاں خداوند تیری مرضی پوری ہو، ہاں میں گھٹوں تو بڑھے، اور تیری جو کلام ہے اس کو بیس بنایا ہے. جس طرح جو نبوتیں اور جو خدا نے کلام سے وعدے کیے ان کو پورا ہونے دیا، تو تب خدا نے پھر پراسپر بھی کیا اور تب خدا نے پھر سکسس بھی دیا. اور اس کم عمر میں کئی میں بتانا چاہوں گا کہ 2017 میں جب میں نے پہلی بار کلیسیا میں کلام شیئر کیا تھا تو میرے والد صاحب نے بڑی پراؤڈلی پورے کلیسیا کو کہا تھا اب میں مر بھی جاؤں تو مجھے پتا ہے میری کلیسیا ایک سیف ہینڈز میں. اور سنس لاسٹ ایئر جب سے میں جاب کر رہا تھا ایز اے ایڈمنسٹریٹر اپنی اے جی اگاپے ٹرسٹ اور اسمبلیز آف گاڈ چرچ پشاور میں، تو تب میں نے دیکھا اس کام کو کہ خداوند نے مجھے ایسے نہیں ایم بی اے کروایا، وہ مجھے اس ٹائم میں تیار کر رہا تھا کیونکہ میں نے آگے کو آ کر اس ایڈمنسٹریشن کو بھی چلانا تھا. ہاں منسٹری تو تھی ہی تھی، وہ تو خداوند کی کالنگ تھی اور خدا نے اس میں تیار کرنا تھا، لیکن خدا اس کام کے لیے بھی تیار کر رہا تھا تاکہ ایک پراپرلی اسٹرانگ آرگنائزیشن کی بنیاد ہو اور اس کو میں لے کر چل سکوں. اور خدا اس لیے بھی تیار کر رہا تھا کیونکہ اس نے اپنے بندہ کو، ہمارے والد کو اپنے پاس بلا لینا تھا اور مجھے اس جگہ اپوائنٹ کرنا تھا. سو یہ خدا کی مرضی سے تھا. اور یہ سب جب ہم خدا کو الاؤ کرتے ہیں کرنے کے لیے تو ہماری زندگی میں پورا کرتا ہے. اور پھر ہماری سکسیس سٹوری صرف یہ نہیں کہ ہماری اپنی اس میں محنت ہوتی ہے، ہاں پھر جب خدا بیچ میں مداخلت کر لیتا ہے تو اس میں پھر آپ کو کچھ نہیں کرنا پڑتا. میں نے اپنی زندگی میں دیکھا سسٹر، خدا نے خود ہی چیزیں کی ہیں. میں اتنی گواہیاں آپ کے ساتھ شیئر کر سکتا ہوں اپنی زندگی کی اور اس 7-8 سال کے پیریڈ کی جس میں خدا نے مجھے سکھایا ہے. اور میں سمجھوں گا کہ میں کہوں گا اس بات کو کہ خدا نے میری ہیمرنگ کی ہے اور خدا نے تراشا ہے اور پھر خدا نے لگایا. بالکل، اور وہ چھانٹتا بھی ہے. ہاں کلام ہمیں بتاتا ہے کہ وہ چھانٹتا ہے. جب ہم تیار ہو رہے ہوتے ہیں تو ٹف ٹائم سے بھی گزرتے ہیں، اور بے شک کلام ہمیں بتاتا ہے کہ سربلندی اور سرفرازی خداوند ہی کی طرف سے آتی ہے. سو وہ نوروں کے باپ کی طرف سے، اور خدا کا کلام کہتا ہے اس میں ذرا بھر بھی ملاوٹ نہیں، اور جس کو خدا چاہے جو دیتا ہے. ٹھیک ہے، اور یہ خدا ان کا کام ہے. بالکل، کہ جس کو وہ سربلندی دے، سرفرازی دے. حنوب بھائی، آپ نے بتایا ہمیں کہ کیسے آپ نے خدمت کا آغاز کیا پورے طور پر، کس طرح سے آپ نے خداوند کی مرضی کو سامنے رکھتے ہوئے اس چیز کو ایکسیپٹ کر لیا. تو میں اب جاننا چاہتی ہوں کہ جب والد صاحب کے بعد آپ کے اوپر سڈنلی ایک بڑی رسپانسبلٹی آئی تو آپ نے اس چیز کو کیسے لیا؟ مطلب اٹ واز لائک اے پریشر یا نہیں، آپ نے اس کو ایک پازیٹیو چیلنج کے طور پر لیا؟ کس طرح سے اس کو آپ نے لیا؟ سسٹر، یہ جب ڈپارٹ ہوئے وہ گلوری میں تو اس ٹائم پر اس چیز کو ایکسیپٹ کرنا بہت مشکل تھا کہ اب کیا ہوگا، اب یہ کیسے ہوگا. لیکن میں آپ کو بتاتا چلوں کہ دا مومنٹ 2017 میں جب انہوں نے کلیسیا میں اس بات کو کیا تھا کہ اب میں مر بھی جاؤں تو مجھے پتا ہے کہ میرا چرچ سیف ہینڈ میں ہے، میں نے اس دن سے ہی اس ویژن کو اپنے اندر لے لیا تھا. اور ہر شخص مجھے یہی کہتا تھا یو ول بی آر نیکسٹ چیئرمین، اور ہر شخص مجھے یہی کہتا تھا ہاں اب تو آپ ہی اس خدمت کو لے کر چلیں گے. اور جب میں نے ایز اے ایڈمنسٹریٹر اپنے اس ادارے میں خدمت کو شروع کیا اور منسٹری کو بھی ساتھ لے کر چل رہا تھا، تو تب میں یہ ساری چیزیں
जितनी ओनरशिप हो गई, एडमिनिस्ट्रेशन हो गई, कैसे प्रोजेक्ट्स को लेके चलना है, कैसे मिनिस्ट्री को लेकर चलना है, इन सब चैलेंजेस को और प्रेशर्स को दोनों को मैंने उनके होते हुए सीख लिया था। राइट। कैसे लेके चलना है। गो एवरी टाइम इट्स न्यू, अभी आई डोंट नो आगे क्या आएगा और अभी करंटली क्या क्या है, लेकिन मैं बताना चाहता हूँ कि माजी में उन्होंने मुझे इस चीज में बड़ा गुरूर किया, सिखाया, और मैं इस चीज को अपने अंदर इम्पार्ट कर रहा था और मैं इस चीज के लिए तैयार हो रहा था कि अब मैंने आगे इस काम को करना है। और मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ कि उन्होंने अपने जीते जी हमें बहुत कुछ सिखाया और मैंने उनसे इस चीज़ को लिया, इसीलिए उनको ये टाइटल भी दिया गया जायंट ऑफ फेथ, क्योंकि वो ईमान पर हमेशा खड़े रहते थे और उन्होंने ईमान ही के वसीला बहुत बड़ी बड़ी फतूहात मिनिस्ट्री में सही है और खुदा ने उनको कामयाब भी किया है। और मैंने भी इस चैलेंज को लिया उनकी ज़िंदगी से कि हाँ, अब मुझे भी इस ईमान की दौड़ को कंप्लीट करना है, ताकि जिस तरह उन्हें ये खिताब मिला अच्छे और दयानतदार नौकर शाबाश, मैं भी कल को जब इस जहान से कूच करके जाऊं तो मुझे भी मेरे बारे में भी लोग गवाही दे सके कि हाँ, इसने वाकई ही एक अच्छी कुश्ती लड़ी है और उस दौड़ को कंप्लीट किया है। पौलुस रसूल ने जब इस कलाम को कहा कि मैं अच्छी कुश्ती लड़ चुका, मैंने दौड़ को मुकम्मल किया, तो तब वो हयात था, लेकिन ही न्यू कि जिस पर्पस के लिए वो इस दुनिया में आया था उसने पूरा किया। इसी तरह जब 2020 का आगाज हुआ था तो ये साल हमारी कलीसिया और पूरे केपी के लिए सेलिब्रेशन ईयर था और इस साल को हमारे वालिद साहब ने शुक्रगुजारी का नाम दिया था। क्योंकि पिछले 20 सालों से 2020 की विजन के लिए काम किया जा रहा था। ये विजन थी कि चर्चेस को प्लांट किया जाए, प्रोजेक्ट्स को क्रिएट किया जाए और मोर देन खुदा के फजल से 27 से ज़्यादा चर्चेस हमने कायम किए हैं, जिसमें काफ़ी ज़्यादा हाउस चर्चेस हैं, काफ़ी ज़्यादा आउटरीच पॉइंट्स हैं, काफ़ी ज़्यादा ऐसे प्रॉपरली कंस्ट्रक्टेड चर्चेस हैं ऑल ओवर केपी के। इफ वी स्टार्ट फ्रॉम पाराचनार और सवात तक जाएं तो हर जगह हमारी खुदाम के फजल से बिल्डिंग्स भी मौजूद हैं और खुदाम ने एक जिंदा कलीसिया को कायम किया है। सो मैं शुक्र अदा करता हूँ कि उन्होंने उस दौड़ को कंप्लीट किया और 2020 जो उनकी विजन कंप्लीशन का साल था, उसी के आगाज में खुदाम ने उनको अपने पास बुलाया। सो ये मैं समझता हूँ जो रूहानी लोग होते हैं, जो रूह में चलते हैं, पौलुस रसूल कहता है गलतियों 5 बाब में कि अगर रूह के मुआफिक जिंदा हो तो रूह के मुआफिक चलना भी चाहिए। सो जब हम रूह के मुआफिक चलते हैं तो खुदा फिर खुद ही हमारी जिंदगी की सारी स्टोरी ऐसी बनाता है और खुदा कंप्लीट करता है। मैं समझता हूँ उनकी सक्सेस स्टोरी थी, उन्होंने अपनी इस दौड़ को कंप्लीट किया और खुदा ने उन्हें जायंट ऑफ फेथ का खिताब दिया। और इससे पहले वो खुदा के पास जाते, उन्होंने हर वो काम जिस काम की खुदा ने उनको रोया बख्शी थी उन्होंने कंप्लीट किया। और जाने से पहले भी ये कलीसिया को कह के गए कि ये इस विजन को आप ले। खुदा के कलाम में लिखा है जहाँ रोया नहीं वहाँ लोग बेकैद हो जाते हैं। सो खुदा उन्होंने इस कलाम को शेयर किया कि आप सब विजनरी बने। जब हम विजनरी बनते हैं तभी हम कामयाब होते हैं। उन्हें भी खुदा ने इसी तरह कामयाब किया। अब मैंने भी इस चैलेंज को लिया है कि मैंने चाहे जिंदगी में जो कुछ सामने आए अपने वालिद की लेगेसी को लेकर चलना है और जो काम खुदा ने मुझे सपोर्ट किया, हाँ मेरी पर्सनल कन्विक्शन मेरे साथ है, हाँ ये मिनिस्ट्रीज मेरे साथ है, हाँ एडमिनिस्ट्रेशन मेरे साथ है, लेकिन इस सब के वसीला सिर्फ और सिर्फ खुदा के नाम को जलाल देना है और जिस काम के लिए खुदा ने इस जगह पर रखा है उसको पूरा करना है, ताकि जब मैं भी खुदा के पास जाऊं खुदा खुश हो सके, मुझे वेलकम कर सके और जो दुनिया है वो इस बात की गवाही दे सके कि हाँ इनके खानदान की आई थी कि अब रही मेरे और मेरे घराने की बात, हम तो खुदावंदी की प्रस्तिश करेंगे। और मुझे भी ये मैं इस काम को पाए तक मिलता। आमीन। और हमारी भी दुआएं आपके साथ हैं कि खुदावंद आपको इस खिदमत में तरक्की दे और सरबुलंदी, सरफराजी, कामयाबी अता करे। सो अब मैं चाहूँगी कि जो हमारी यूथ देख रही है, जो तमाम क्रिश्चियन लोग देख रहे हैं इस वक्त इस प्रोग्राम को, आप उनको कोई मैसेज दें कलाम मुक़द्दस में से कि वो किस तरह से अपनी कम्युनिटी को अपलिफ्ट करने के लिए और खुदावंद के नाम को इज़्ज़त व जलाल देने के लिए वो क्या कर सकते हैं, क्या उनको करना चाहिए। खुदाम का शुक्र अदा करते हैं कि खुदाम का कलाम हर सुबह ताज़ा है और खुदाम का कलाम कहता है तुम सुबह को भी बीज बो और शाम को भी अपना हाथ
ढीला ना होने दो। सो खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं कि खुदावंद हर वक्त ये अपॉर्चुनिटी हमारे लिए क्रिएट करता है ताकि हम खुदावंद के कलाम को लोगों तक पहुंचा सके। आज जो स्पेशली यूथ हमें देख रही है, मैं उनको ये मैसेज देना चाहूँगा। दाऊद नबी ज़बूर में लिखते हैं, ज़बूर 127 और उसकी 4 आयत में, वो नौजवानों को एक चीज़ के साथ कंपेयर कर रहे हैं और वो चीज़ एरो है। कलाम मुकद्दस में लिखा है ज़बूर 127 और उसकी 4 आयत में कि जवानी के फर्जंद ऐसे हैं जैसे ज़बरदस्त के हाथ में तीर। सो मैं आज आपको इनकरेज करना चाहता हूँ, स्पेशली नौजवानों को, बी एन एरो। ऐसे तीर बन जाए जो कुछ तबाही का काम करे। हाँ, वो तबाही एक अच्छे कॉन्टेक्स्ट में है, कंस्ट्रक्टिव वे में, कंस्ट्रक्टिव वे में, बिल्कुल। सो खुदाम के कलाम में लिखा है, नए नामे में 1 तीमुथियुस 4 बाब उसकी 12वीं आयत में खुदाम के कलाम में लिखा है कि कोई तेरी जवानी की हकारत ना करने पाए, बल्कि तू ईमानदारों के लिए कलाम करने और चाल चलन और मोहब्बत और ईमान और पाकीज़गी में नमूना बन। हमें एग्जाम्पल बनना है। सो जब हम ऐसे एरो बनेंगे जो ठीक निशाने पे लगेगा, ऐसे एरो बनेंगे कि जो शार्प हुआ होगा, तराशा हुआ होगा, और क्योंकि एरो की जो आगे से नोक होती है वो काफी ज्यादा बिल्कुल शार्प होती है, और जितनी शार्प होती है और जितना एरो पीछे से पतला होता है, जो उसका मिडल पॉइंट है, जो अगर हम उसके फीचर्स को देखें, जो बीच का हिस्सा है वो बिल्कुल पतला होता है और पीछे से वो ब्रॉड होता है। जब एरो को मारा जाता है, जब वो जितना ज्यादा पतला होता है वो ठीक निशाने पे जाके लगता है, जितना नोकीला होता है वो उतना ज्यादा स्ट्रेट डायरेक्शन में जाता है। सो मैं आपको इनकरेज करना चाहता हूँ, बी एन एरो, और ऐसे एरो बने कि आपकी जब आप कंस्ट्रक्शन आपकी जब फॉर्मेशन हो तो वो खुदा के कलाम के मुताबिक हो। आज हर नौजवान चाहता है कि वो कामयाब हो, और खुदावंद के कलाम में लिखा है कि हम कैसे कामयाब हो सकते हैं। मैं चाहूंगा अगर आप यशवा आप पढ़ें इसको, यशवा 1 बाब और उसकी हम 8वीं आयत पढ़ें तो लिखा है कि शरीयत की ये किताब तेरे मुंह से ना हटे, बल्कि तुझे दिन और रात इसी का ध्यान हो, ताकि जो कुछ इसमें लिखा है उस सब पर तू एहतियात करके, कंडीशन है एहतियात करके अमल कर सके, क्योंकि तब ही तुझे इकबालमंदी की राह नसीब होगी और तू खूब कामयाब होगा। आज हर नौजवान चाहता है कि मैं सक्सेस हासिल कर सकूं, हर बंदा सक्सेसफुल होना चाहता है, हर बंदा चाहता है कि माशरे में उसकी पहचान हो, हर नौजवान चाहता है कि उसके दोस्तों में उसकी पहचान हो, कौम में उसकी पहचान हो, वो दुनियावी फेम को भी हासिल करना चाहता है। सो इस सब को हासिल करने के लिए की खुदावंद का कलाम है। अगर हम खुदावंद के कलाम के मुताबिक एरो बनेंगे तो याद रखें नौजवानों, आप कामयाब हो सकते हैं, आप ठीक निशाने पे जाके लग सकते हैं। और अगर आपका ध्यान ज्ञान सिर्फ खुदावंद के कलाम के ऊपर होगा तो खुदावंद आपको खुद मकबूल करेगा। जिस तरह मैंने ऑलरेडी शेयर किया कि मैंने खुदावंद के कलाम को पहला दर्जा दिया, फिर खुदावंद ने मुझे कामयाब किया। सो अगर हम खुदावंद के कलाम के मुताबिक अपनी जिंदगियों को डालेंगे, खुदावंद की मर्जी अपने हर फैसले में पूरी होने देंगे, नौजवानों याद रखें आप कामयाब भी होंगे, लिखा खूब इकबालमंदी आपको नसीब होगी, और खुदावंद फिर आपकी राहें सीधा करता चला जाएगा। मैं इस बात का जिंदा गवाह हूं आपके सामने। मैं आपको श्योरिटी देता हूं कि आप खुदा को अलाउ करें, खुदा उनके कलाम को एक्सेप्ट करें अपनी जिंदगी में, इसको पढ़ें, इस पर अमल करें। आप देखें खुदावंद आपसे बात करेगा, खुदावंद आपके रास्ते सीधे बनाएगा, खुदावंद मुमकिन करेगा कि आपको इकबालमंदी की राह नसीब हो, आप खूब कामयाब हो, इस माशरे में आपका नाम हो, आपकी इज्जत हो, आपकी पहचान हो, और आपकी कोई शख्स पर हकारत नहीं कर सकेगा। पौलुस रसूल तीमुथियुस को जब ये खत लिखता है, तीमुथियुस भी यंग था और तीमुथियुस पौलुस रसूल का शागिर्द था, और तीमुथियुस 3rd मिशन जर्नी में पौलुस रसूल के साथ जाता है। और अगर हम इस तीमुथियुस के दोनों खतूत का मुतालिया करें तो स्टार्ट में लिखता है कि वो जवान समझ के उसको सिखाता है ये बातें, और वो ये बातें सिखाता है कि कोई शख्स तेरी जवानी की हकारत ना करे। आज ये कलाम आपके लिए भी है। मैंने भी जब नौजवानों में अपनी खिदमत का आगाज किया तो हमारी जो थीम वर्स है वो यही है,
1 Timothy 4:12, Right. let no one despise you for your youth. اور ایک ٹرانسلیشن کہتی ہے let no one look down upon you for your youth. کوئی بھی نوجوان یہ نہیں چاہتا کہ میں حقیر جانا چاہوں. ہر بندہ چاہتا میں ایگزامپل بنوں. سکسیس سٹوری جس طرح آپ نے اس انیشیٹو کو لیا ہے, آپ گھر گھر جا رہے ہیں, لوگوں تک ریچ کر رہے ہیں. آج نوجوانوں میں آپ کو یہ چیلنج دینا چاہتا ہوں, آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کامیاب ہو تو آپ خداوند کے کلام کو پہلا درجہ دینا شروع کریں. آپ دیکھیں گے خداوند کس طرح آپ کو سنوارے گا. 3 چیلنجز میں آپ کو دینا چاہتا ہوں. پہلا چیلنج ہے اپنے کردار کو سنوارے. کردار روحانی ہونا چاہیے. جب کردار روحانی ہوگا, کلام مقدس میں لکھا ہے درخت اپنے پھلوں سے پہچانا جاتا ہے. اگر آپ اچھے درخت ہیں آپ پر اچھا پھل ہوگا. میرے والد صاحب اکثر کہتے ہوتے تھے جتنا درخت جھکا ہوا ہوگا اتنا زیادہ وہ درخت برابر ہوتا ہے, اس پہ پھل ہوتا ہے, اور وہ کئی اوروں کو بھی سائے دینے کا کام کرتا ہے. سو آپ کی کامیابی کئیوں کے لیے شیلٹر کا باعث بھی بن سکتی ہے نوجوانوں, لیکن آپ ایسے درخت بنے جو جھکے ہوئے ہوں. میں نے سٹارٹ میں کوٹ کیا تھا کہ غرور آپ کی زندگی میں تباہی کا سبب بن سکتا ہے. سو غرور مت کریں. ہمیں چاہیے کہ ہم جھکے ہوئے ہوں. جتنے جھکے ہوئے ہوں گے خدا ہمیں کامیاب کرے گا. جتنے پھلدار ہوں گے ہم خوب برابر ہوں گے. زبور 1 ہم پڑھیں تو وہاں پہ لکھا ہے کہ وہ درخت اس درخت کی مانند ہوگا, وہ شخص جو پانی کے ندی کے کنارے لگایا گیا, اور لکھا ہے اس کا پتا بھی نہیں مرجھاتا. سو ہمیں خداوند کامیاب کرے گا. دوسرا چیلنج ہے خداوند کے کلام کو پہلا درجہ دیں. آپ خداوند کے کلام کو پڑھیں. اگر آپ نہیں پڑھتے, یاد رکھیں اس کے بغیر ہماری زندگی کچھ بھی نہیں ہے. اگر ہم نہیں پڑھتے تو آج سے میں آپ کو چیلنج دینا چاہتا ہوں, روزانہ خداوند کے لیے وقت نکالیں. روزانہ خداوند کو وقت دینا شروع کریں. دعا کریں, پریئر میں وقت گزارے, ورشپ میں وقت گزارے, خداوند کے کلام کو پڑھنے میں وقت گزارے. تب آپ دیکھیں گے, ہم نے پڑھا بھی یشوع 1:8 میں کہ شریعت کی کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے, اور تجھے دن اور رات اسی کا دھیان ہو, اور جو کچھ اس میں لکھا ہے اس سب پر تو احتیاط کر کے عمل کرے, تب ہی تجھے اقبال مندی کی راہ نصیب ہوگی. سسٹر, ہمیں ضرور خداوند اقبال مند کرنا چاہتا ہے, لیکن تب جب ہم خداوند کے کلام کے مطابق چلیں اور اپنی زندگی میں چلیں. میں آپ کو کئی گواہیاں ایسی دے سکتا ہوں جو خداوند کے کلام کے مطابق میری زندگی میں پوری ہوئی. جب میں نے اس کو پہلا درجہ دینا شروع کیا, تب خداوند نے مجھے کامیاب کرنا شروع کیا. میں نے آلریڈی آپ سے شیئر کیا تھا, خداوند بچپن سے مجھ سے کلام کرتا رہا, لیکن میں اسے اگنور کرتا تھا. لیکن دا مومنٹ میں نے خداوند کے کلام کو, اس کی آواز کو, اس رویا کو اپنی زندگی میں پہلا درجہ دیا, خدا نے مجھے مقبول کیا, خدا نے مجھے کامیاب کیا, اور پھر اس جگہ لا کے بٹھایا جس کام کے لیے خدا نے مجھے بنایا. تیسرا چیلنج جو نوجوانوں میں آپ کو دینا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ کی ایمانداری جو ہے وہ پھر کلام کرنے اور چال چلن اور محبت اور ایمان اور پاکیزگی میں ایگزامپل بنے. You have to become an example. آپ کو ایگزامپل بننا ہے. آپ کو لوگوں کو چال چلن کا طریقہ سکھانا ہے, اور وہ آپ کا گفتار, وہ آپ کا چال چلن خود بولے گا, وہ آپ کا کریکٹر خود بولے گا. آپ نے پھر اپنی اس خدمت کو اپنے تک نہیں رکھنا, بلکہ اوروں کی برکت کا باعث بننا ہے. آپ نے پھر محبت میں جڑ پکڑنی ہے, آپ نے پھر ایمان میں جڑ پکڑنی ہے, آپ نے پھر پاکیزگی میں جڑ پکڑنی ہے. میں کوٹ کرنا چاہوں گا, کئی ہمارے نوجوان ایسے ہیں جو پاکیزگی میں زندگی نہیں گزارتے, اور خداوند کا کلام کہتا ہے, خدا کلیئرلی کہتا ہے جیسے میں پاک ہوں تم بھی پاک بنو. اور جب ہم پاک ہو کر خداوند کی حضوری میں آتے ہیں تبھی ہماری قربانیاں بھی خداوند قبول کرتا ہے, تبھی ہم کامیاب بھی ہوتے ہیں, اور پھر ایک ایگزامپل ہم بن جاتے ہیں کئیوں کے لیے. نوجوانوں کے لیے برکت کا باعث بنتے ہیں, معاشرے کے لیے برکت کا باعث بنتے ہیں, اپنی کمیونٹی کے لیے برکت کا باعث بنتے ہیں, اور خداوند پھر ہمیں کامیاب کرتا ہے. جتنے اور لوگ اس کلام کو سن رہے ہیں, میں آپ سب ویورز کو انکریج کرنا چاہوں گا, اور میں اس خداوند کی آواز کو جو پچھلے اس دنوں میں خداوند نے مجھ سے کہی, میں بتانا چاہوں گا. خداوند کے کلام میں لکھا ہے کہ سب چیزوں کا خاتمہ ہونے والا ہے, اور بس ہوشیار رہو اور دعا کرنے کے لیے تیار رہو.
عزیزو ہمیں تیار رہنا ہے. وی نیور نو کب ہمارا بلاوا آ جائے. وی نیور نو کب ہمیں اس جہان کو, اپنے خاندان کو, اپنے کام کاج کو, اپنے عزیزوں کو چھوڑ کے جانا ہو. سو ہمیں تیار رہنا ہے, کیونکہ خدا کا کلام ان دنوں میں خاص طور پر ہمیں بہت زیادہ سکھا رہا ہے. وہ دن جلد آنے والا ہے. اور اگر ہم خدا کے کلام میں پڑھیں, متی 24 باب 36 آیت میں لکھا ہے کہ لیکن اس دن اور اس گھڑی کی بابت کوئی نہیں جانتا, نہ آسمان کے فرشتے, نہ بیٹا, مگر صرف باپ. کیونکہ خدا کے کلام میں ایک اور جگہ ریفرنس کوٹ ہوا ہے کہ وہ دن چور کی مانند آئے گا. سو ہمیں تیار ہونا ہے, ہمیں اپنے آپ کو اینی ٹائم تیار رکھنا ہے. اور کس چیز کے لیے تیار ہونا ہے؟ آسمان کی بادشاہت کے لیے, آسمان کی بادشاہت کے لیے تیار کرنا, کیونکہ وہاں ہی ہمارا فائنل ڈیسٹینیشن, وہی ہماری فائنل ڈیسٹینیشن ہے, وہ ہمارا گھر ہے. یسوع مسیح بھی اس لیے گیا, اس نے کہا کہ میں جاتا ہوں تاکہ تمہارے لیے جگہ تیار کروں. وہاں اس نے ہمارے لیے جگہ تیار کی. لیکن آج ہماری کوشش, ہماری سکسیس اس دنیا میں نام حاصل کرنے کے لیے ہے. ہم اس مادی زندگی کو بنانے سنوارنے کے پیچھے وقت ضائع کر رہے ہیں. ہماری دوڑ اس دنیا میں فیم حاصل کرنے کے لیے ہے. عزیزو, آج میں آپ کو انکریج کرنا چاہتا ہوں اور خداوند کی اس آواز کو پہنچانا چاہتا ہوں کہ ہم اپنے آپ کو سسٹر اس آسمان کی بادشاہی کے لیے تیار کریں. روزانہ اپنے آپ کو ٹٹولیں. میں اکثر نوجوانوں سے کہتا ہوتا ہوں کہ کلام ایک آئینہ ہے. یہ ایک ایسا آئینہ ہے جس میں اگر ہم روزانہ دیکھیں تو ہم اپنے کردار کو سنوار سکتے ہیں, اپنی صورت کو سنوار سکتے ہیں. اور جیسے جیسے ہم سنوارتے چلے جائیں گے, ہم اپنے آپ کو اس بادشاہت کے لیے تیار کرتے چلے جائیں گے. جس طرح خدا نے ہمارے جب والد کو اپنے پاس بلایا تو یہ ریفرنس بار بار کوٹ کیا گیا, اور کئی خادمین نے کہا کہ انہوں نے اچھی کشتی لڑ لی, انہوں نے دوڑ کو کمپلیٹ کیا. ہم بھی پھر کہنے والے ہوں, جس طرح میں آلریڈی آپ سے شیئر بھی کر رہا تھا کہ میری یہ اب موٹیویشن ہے کہ میں جب آسمان کی بادشاہت میں جاؤں تو اس سے پہلے میں کچھ کر جاؤں, میں ایسا گواہ بن کے جاؤں کہ لوگ پھر میری گواہی دے سکے. اور اکثر ہمارے معاشرے میں یہ بات مشہور ہے کہ کسی کو جاننا ہو, کسی کے بارے میں اگر آپ کو جاننا ہو تو آپ اس کی خوشی نہیں بلکہ اس کے جنازے سے جان سکتے ہیں کہ وہ شخص کتنا مقبول ہے یا وہ اس شخص کی کتنی پہچان ہے. سو میری یہ خواہش ہے, اور میں آج دیکھنے والوں سے بھی یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ اس دنیا کے لیے کچھ نہ کر کے جائیں, آسمان کی بادشاہت کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں, کیونکہ یہ ٹیمپرری ٹائم ہے. یہ ٹائم ہماری تیاری کا ہے. خدا اس وقت میں ہمیں تیار کر رہا ہے, خدا اس وقت میں ہمیں سکھا رہا ہے. بس ہوشیار رہو, دعا کرتے رہو, دعا کرنے میں وقت گزارے, خداوند کی آواز سننے میں وقت گزارے, خداوند سے اپنی زندگی کے بارے میں پوچھتے رہے کہ خداوند آج آپ مجھ سے کیا چاہتے ہیں. ایک خادمہ تھی, اور یہ بات ہے 3 جنوری 2018 کی, وہ کلیسیا میں کلام دے رہی تھی. ان کا تعلق امریکہ سے تھا, اور وہ یہاں پر کلام سنانے کے لیے آئی تھی, اور انہوں نے اس بات کو شیئر کیا. وہ کہتی ہے کہ روزانہ ہم کل کے کھانے پر زندہ نہیں رہ سکتے. آج ہمیں اٹھ کر نئے طور سے سانس لینا ہے, 3 وقت ہمیں کھانا چاہیے ہوتا ہے, پانی پینا ہے, تب ہم سروائیو کر سکیں گے, تب ہماری فزیکل بینگ اسٹرینتھن ہوگی. اسی طرح روحانی طور پر بڑھنے کے لیے بھی روزانہ ہمیں کلام کی خوراک کو لینا ہے, روزانہ دعا میں جھکنا ہے, اپنے آپ کو بنانا ہے, تراشنا ہے کلام مقدس کے مطابق, تبھی ہم اپنے آپ کو اس ہیونلی کنگڈم کے لیے تیار کر سکیں گے. اگر ہم اپنی مرضی سے زندگی گزارتے رہیں گے تو پھر کوئی فائدہ نہیں. پھر ہم دنیا میں تو کچھ حاصل کر جائیں گے لیکن آسمان کی بادشاہت میں داخل نہیں ہو سکیں. سو آج آپ سب کے لیے چیلنج ہے, کیونکہ حالات واقعات اسی طرح کے ہیں. روزانہ بری سے بری خبر ہمیں میڈیا پر دیکھنے کو ملتی ہے. روزانہ کئی سو لوگ اس دنیا کو چھوڑ کر چلے جاتے ہیں. ہم نہیں پتا ہم نے کب خدا کے پاس چلے جانا ہے, لیکن جب جائیں تو ہم اس ایمان سے جائیں کہ ہم اس بادشاہت کا وارث بنیں گے. آمین. خدا آپ سب کو برکت دے. اور ایک کلام جو خدا نے پروفیٹک ورڈ ہے آپ سب دیکھنے والوں کے لیے, میں اس کلام کو آپ تک پہنچانا چاہوں گا. یسایہ کی کتاب اور اس کا چیپٹر 41 اور اس کی 10ویں آیت سے میں
13वीं आयत तक तलावत करूंगा। खुदावंद के कलाम में लिखा है, ये आप लोगों के लिए भी है और जितने देख रहे हैं उन सब के लिए भी है, जो ईमान में कमज़ोर हो चुके हैं, जो घबराते हैं, जो परेशान होते हैं, जो डरते हैं, जो खौफ खाते हैं। खुदावंद आप सब नौजवानों से और जितने देखने वाले उन सब से कलाम कर रहा है कि तू मत डर, क्योंकि मैं तेरे साथ हूँ। हरासा ना हो, क्योंकि मैं तेरा खुदा हूँ। मैं तुझे जोर बख्शूंगा, मैं यकीनन तेरी मदद करूंगा और मैं अपनी सदाकत के दाहिने हाथ से तुझे संभालूंगा। देख, वो सब जो तुझ पर गज़बनाक होते हैं पश्चिमान और रुस्वा होंगे, और जो तुझसे झगड़ते हैं नाचीज हो जाएंगे और लाख होंगे। तू अपने मुखालफों को ढूंढेगा और ना पाएगा। तुझसे लड़ने वाले नाचीजों नाबूद हो जाएंगे, क्योंकि मैं खुदावंद तेरा खुदा दाहिना हाथ पकड़ कर कहूंगा मत डर, मैं तेरी मदद करूंगा। अजीजों, खुदावंद आपकी मदद करेगा। आपने परेशान नहीं होना, आपने हरासा नहीं होना, आपने डरना नहीं है, आपने घबराना नहीं है, क्योंकि खुदावंद आपका खुदा आपके साथ है। अगर हम नया नामे में पढ़े तो पौलुस रसूल हमें सिखाता है कि हमारी जंग खून और गोश्त से नहीं है, बल्कि शरारत की उन फौजों से जो आसमानी मकामों पर है। सो अजीजों, हमें इस दुनिया में रहते हुए एक वॉरफेयर का सामना करना पड़ता है रोजाना। एक रूहानी जंग है जो हम लड़ रहे हैं। सो उस जंग में अजीजों हमें अपना जो जितना होल्ड एंड कंट्रोल है, आशा है, वो खुदावंद को, खुदा के रूह को, खुदावंद के कलाम को बनाना है। और मेरा ईमान है खुदा फिर हमें कामयाब करेगा और वो नाम बख्शेगा जो नाम खुदावंद ने हमारे लिए, जो शोहरत खुदावंद ने, जो सक्सेस हमारे लिए रखी है, खुदावंद वो हमें मुहैया करेगा। आमीन आमीन। थैंक यू वेरी मच। आपने बहुत अच्छा हमारी यूथ को मैसेज दिया। आपने जो 3 चैलेंजेस रखे और जिस तरह आपने बताया कि हमें इस दुनिया में जो मादी चीज़ें हैं उनके ऊपर फोकस नहीं करना, इस दुनिया की चीज़ों पर नहीं, बल्कि आसमानी बादशाहत को हमने देखते रहना है। उसके लिए अपने आप को हमें तैयार करना है। थैंक यू वेरी मच सर वंस अगेन फॉर हैविंग अस एट योर प्लेस, और आई एम रियली फीलिंग वेरी ब्लेस्ड टू हैव यू ऑन माई शो, क्योंकि आपकी गवाही से, आपने जो मैसेज दिया उससे मुझे पर्सनली बहुत बरकत मिली। आई वॉन्ट टू थैंक यू वंस अगेन। थैंक यू। यू मोर देन वेलकम। मेरे लिए ये ऑनर की बात है कि आप हमारे दरमियान आए और आपने ये बेहतर समझा कि आप मेरी इस गवाही को अपने शो में रिकॉर्ड कर सकें और लोगों तक पहुंचा सकें। मेरा ईमान है खुदावंद आपको इस इनिशिएटिव के वसीला बहुत बरकत दे। खुदावंद आपकी इस खिदमत को और बढ़ाए और इस कलाम को आप भी लेके जाए। जब भी चैलेंज आए जिंदगी में, घबराहट हो, खुदावंद तूने कहा था कि तू मत डर, तू मत घबरा, क्योंकि खुदावंद आपके साथ है। और मेरा ईमान है सिस्टर, इस शो के वसीला से जिस तरह आप लोग मजीद आगे बढ़ेंगे, लोगों की गवाहियों को लोगों तक पहुंचाएंगे, सो खुदावंद बरकत देगा और खुदावंद कई जिंदगियों को प्रॉस्पर करेगा, संवारेगा, एक डायरेक्शन भी देगा, क्योंकि हमारी गवाही हमेशा दूसरों के लिए तकवीयत का बायस बनती है और हमारी गवाही, मैंने ये सीखा है कि दूसरों के लिए एक डायरेक्शन का बायस भी बनती है। खुदावंद आप लोग को बहुत बरकत दे, खूब कामयाब करे और मेरी नेक ख्वाहिशात, दुआएं और जितनी कॉपरेशन है वो हमेशा आपके साथ है। थैंक यू वेरी मच। व्यूवर्स, हमारी मज़ीद इस शो की एपिसोड्स को देखने के लिए आप हमारा फेसबुक पेज फॉलो करते रहें, सक्सेस स्टोरीज़ विद सबा। आप हमारा यूट्यूब चैनल शो ट्रियो ऑफिशियल ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा, ताकि जब भी हमारी नेक्स्ट एपिसोड उस पर हम अपलोड करते हैं तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। स्टे ट्यून टू आवर चैनल और हमें हमेशा अपनी दुआओं में याद रखें। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग अस and God bless you all. अब आप हमें विजन के बारे में बताइए। हाउस ऑफ सक्सेस इंटरनेशनल कब इसका जहन में आया और कंसीव कब किया इस आइडिया को, और फिर कैसे ये पाए तकमील तक पहुंचा ये विजन? तो फिर खैर खुदावंद ने हमें 2007 में ये विजन दिया कि हम एक स्कूल बनाएं